پر تو کوئی جناب بلال ہے, اس کو ادب کی راہ میں یہ با کمال ہے. تیسری لائن سنیے گا, میں تیسری لائن پڑھتا ہوں, لوگوں کی آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں اگر دل سے سنے بندہ, اتنی بڑی بات ہے. عشق و ادب کی راہ میں یہ بات مال ہے, چہرے پہ مل رہے لعاب رسول پاک, صحابہ مثال ہے. صحابہ والا ہاتھ اٹھارے, حق جاریہ. تیرے میرے یاروں کی بات نہیں ہو رہی, مصطفیٰ کریم کے یاروں کا ذکر ہو رہا ہے. دونوں ہاتھ اٹھا کر چار کا نشان بنا کر بول, حق جاریہ. آپ نے کہنا ہے حق, کیا کہنا ہے؟ میرے میٹھے میٹھے اسلامی میں بڑی تعداد میں ماشاءاللہ, بولو نا سبحان اللہ. آپ نے ہاتھ اٹھا کر کہنا ہے حق, صدق کا تاجدار, وفا کا پہرے دار, سخا کا علمدار, اور حیدر کرار, جن کو ہے ان سے پیار, وہ مل کے بولے گا حق جاریہ. خدا کو ان سے پیار, یہ مصطفیٰ کے یار, خدا کو ان سے پیار, یہ مصطفیٰ کے یار, سلام بے شمار, جن کو ہے ان سے پیار, مل کے بولے گا حق جاریہ. سرکار کے نوکر وفادار رہے.